بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروگرام فیس ٹو فیس کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان عاصم امین، اور ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں سینئر صحافی تجزیہ کار غضنفر اوان صاحب. اوان صاحب، جو حکومتیں 20 سال میں نہ کر سکیں جی وہ پی ٹی آئی نے کر دکھایا. ملتان میں 1 اپریل سے چیف سیکرٹری، ایڈیشنل چیف سیکرٹری، ایڈیشنل آئی جی وہاں اب ملتان میں بیٹھا کریں گے، کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ بہت شکریہ عاصم امین صاحب، آپ نے مجھے موقع دیا. نیا جنوبی پنجاب بننے جا رہا ہے جی، اس حوالے سے وزیر اعظم کے اعتماد پہ، وزیر اعظم کے اشارے پہ اور واضح وزیر اعظم کے کہنے پہ ہی شاہ محمود قریشی اور فردوس آصف اوان نے پریس کانفرنس کی ہے جی، کہ جی ہم نیا صوبہ جنوبی پنجاب بنانے جا رہے ہیں، جس کے لیے انہوں نے 2 بڑے اعلیٰ حکومتی عہدیداروں کا بھی اعلان کر دیا ہے جی، کہ جی ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور ایڈیشنل آئی جی جو ہے وہ وہاں پہ جنوبی پنجاب میں بیٹھیں گے. اور پنجاب، سینٹرل پنجاب کا یعنی کہ صوبہ پنجاب کا جو 35% بجٹ ہے وہ بھی انہوں نے ایلوکیٹ کر دیا ہے. تو یہ بہت بڑی بات، بہت بڑی بات، سیریسنس نظر آ رہی ہے. حالانکہ آپ کو پتا ہے کہ یہ جو پروجیکٹ ہے کم از کم میرے خیال 10 سے 12 سال پرانا. سر جی، یہ اوان صاحب ان کا رائڈ بھی بنتا تھا. میں بتاتا ہوں جی کہ 10 سے 12 سال پہلے جب قاف لیگ کی حکومت تھی تو تب یہ نعرہ لگا تھا جنوبی پنجاب کا. جنوبی پنجاب کا جی، سیاست ہوتی رہی واضح جی. قاف لیگ نے بھی سیاست کی، نون لیگ نے بھی سیاست کی، پیپلز پارٹی تو خیر پنجاب میں ہے ہی نہیں، وہ کیا سیاست کرے گی اس کا نعرے پہ جی. تو کر ہی نہیں سکتی. لیکن 1.5 سال کے بعد خدا خدا کر کے اگر اس میں سیریسنس ہے اور حکومت واقعی اس پہ سیریس ہے تو یہ پنجاب کے لوگوں کے لیے بہت بڑا تحفہ ہوگا. کیا پی ٹی آئی والے سیاسی، دوسری سیاسی جماعتوں کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 2/3 کا میجورٹی چاہیے ہوتی ہے، اس کو منا پائے گی؟ آسم صاحب، یہ بہت بڑا سیاسی نعرہ ہے اور بریک تھرو ہے ہر پارٹی کے لیے. جو پارٹی اس نعرے کا اختلاف کرے گی یا صوبہ پنجاب سے انحراف کرے گی وہ پارٹی سیاسی میدان میں مر جائے گی، مر جائے گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے پنجاب کا نقشہ دیکھا ہے، 16 جو ضلعے ہیں پنجاب کے وہ اس میں شامل ہیں جنوبی پنجاب میں جی، کھانے وال سے لے کے بہاولپور تک 16 اضلاع بنتے ہیں تقریباً. لاسٹ ان کی جو باؤنڈری ہے وہ جنگ ہے، جنگ سینٹر پنجاب میں لیا، مظفر گڑھ اور باقی جو صوبے سارے 16 یہ جنوبی پنجاب میں. دیکھیں گے یہ ملتان کو صوبہ بنائیں گے یا بہاولپور کو؟ اب آوازیں آ رہی ہیں جی اسی بات پہ. اب ہر چودھری، 2 اسٹیٹس ہیں جنوبی پنجاب میں، ایک ہے بہاولپور جی اور ایک ہے ملتان جی. ملتان والے گدی نشین ہیں، وہ شاہ محمود قریشی خود ہیں جی، وہ چاہیں گے کہ گدی میرے پاس رہے. صحیح. اور صوبہ بہاولپور والے، چونکہ بہاولپور پہلے ریاست ہوا کرتی تھی، تو وہ چاہیں گے کہ جی یہ ریاست جو ہے وہ قائم رہے، ریاست کو ہی بحال کر دیا جائے. اب گورنمنٹ نے جہاں گڈ نیوز دیا ہے وہاں پہ جنوبی پنجاب میں ایک اپنی سیاست شروع ہو گئی ہے، تو جس کے بارے میں میں نے ماہرین سے سنا بھی ہے، ان کی بات میں نے سنی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ حکومت کی یہ ایک چال ہے. انہوں نے چینی مافیا اور آٹے مافیا سے توجہ ہٹانے کے لیے جنوبی پنجاب کا نعرہ چھوڑ دیا ہے، شوشہ چھوڑ دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں، انہوں نے 1 اپریل کی ڈیٹ دی ہے، اگر تو وہاں پہ ایڈیشنل چیف سیکرٹری اور ایڈیشنل آئی جی کا تقرر ہو گیا پھر تو صوبہ بننے سے کوئی نہیں روک سکتا. صحیح. اور اگر یہ 1 اپریل تک نہ ہو سکا تو پھر یہ ایک سیاسی چال ہے. جیسے جی اس حالات میں اس کی کیا اتنی ایمرجنسی ضرورت پڑ گئی، اس سے کوئی فرق پڑے گا آصف صاحب؟ سب سے پہلے نہیں بڑھیں گے صرف اونلی، نہیں میں بتاتا ہوں جی، سب سے پہلا جو بڑا فائدہ ہے نا وہ ہم لاہوریوں کو ہے جی. لاہور جو 30 لاکھ آبادی یا 50 لاکھ آبادی کا ڈیزائن شہر ہے وہ اس وقت 2.25 کروڑ پہ چلا گیا ہے جی. اس کی وجہ کہ اس میں 50% جو آبادی ہے وہ جنوبی پنجاب کی ہے. لوگ جنوبی پنجاب سے، بہاولپور سے، ملتان سے، بہاول نگر سے، رحیم یار خان سے چیف سیکرٹری کو ملنے آتے ہیں، آئی جی کو ملنے آتے ہیں، اور پتہ چلتا ہے وہ ہفتہ ہفتہ 10-10 دن ملاقات نہیں ہوتی اور وہ لاہور کی سڑکوں پہ گھوم رہے ہیں. ان لوگوں کو ضلالت بہت ہے جی، ضلالت ہے. چیف سیکرٹری نہیں ملتے، آئی جی نہیں ملتے، وہ 10 دن یہاں پہ پھرتے رہتے ہیں. نہ ان کو ٹریفک قوانین کا ہوتا ہے، نہ ان کو آبادی کا ہوتا ہے، نہ کسی رولز کا ہے، کسی چیز کو وہ فالو نہیں کرتے. وہ آتے ہیں جسٹ کہ جی ہم تو چیف سیکرٹری سے ملنے آئے ہیں، چیف سیکرٹری صاحب ملتے ہی نہیں ہیں. ہاں اس سائیڈ پہ دیکھیں تو بہت ساری سہولتیں ان کو اپنے شہر میں مل جائیں گی. آسن صاحب آپ یقین کریں، سروے کروائیں نا تو لاہور کی آبادی کا جو 40 سے 45% جو آبادی ہے نا بڑی ہے، وہ صرف اسی وجہ سے بڑی ہے کہ لوگوں نے کام نہیں ہوئے، انہیں کہا چلو جی رہائشی لاہور لے چلو، بچے ہی لاہور شفٹ کر لو، پڑھاتے بھی ادھر ہیں، علاج بھی ادھر ہی کرائیں گے، انصاف بھی ادھر سے لیں گے. وہ پتا لگا جی لاہور کا ہی نہیں پتا چل رہا، کو 35-40 کلومیٹر تک چلا گیا. جب یہ جنوبی پنجاب بن گیا تو لاہور کی کم از کم جو ایسٹس، مطلب اس میں اعداد و شمار آ رہے ہیں کہ 25 سے 30% آبادی جنوبی پنجاب واپس شفٹ ہو جائے گی. لوگ جو روزانہ بہاولپور سے، ملتان سے 1 لاکھ 2 لاکھ نیو خان بھر بھر کے آتی ہیں رات کو،
وہ نہیں آئیں گی۔ مظفر صاحب، جن کو لاہور کی عادتیں پڑ گئی ہیں سر، وہ ملتان نہیں رہ سکتے۔ چلو سر، عادتیں ٹھیک ہے، پڑ گئی لاہور کیا، آپ آپ کی پورے پاکستان میں جو آپ کی باتیں، آپ کی بات ٹھیک ہے کہ لاہور میں عادتیں پڑ گئی ہیں، چلو نیا تو کوئی نہیں آئے گا۔ صحیح، ہاں یہ فرق پڑ جائے گا، نیا تو کوئی نہیں آئے گا، اوور فلو تو نہیں ہوگا۔ ان کو لاہور آنے کے لیے وہ ان کے شہر میں مل جائیں گی، تو وہ اس سے وہ چیزوں کا وہ چیزوں کا بڑا فائدہ ہوگا۔ اب تو صرف مجبوری ہوتی تھی کہ لاہور جانا ہے۔ جی بالکل، تو چلو فلور روکی جائے، یہی لاہوریوں کے لیے بڑا بڑا احسان ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اب فیصلہ ہو جانا چاہیے؟ جی بالکل ہو جانا چاہیے، 100% ہو جانا چاہیے۔ آپ نے سوال کیا تھا کہ جی سیاسی جماعتیں اس پہ ساتھ ہوں گی یا نہیں، بولنے دوں گی کہ نہیں۔ سب سے بڑی بات تھی مسلم لیگ نون کی، جی تو مسلم لیگ نون نے اعلان کیا ہے کہ جی ہم صوبہ بلوچ جو جنوبی پنجاب ہے اس کو بنانے کے لیے تیار ہیں، غیر مشروط حمایت کا اعلان کرتے ہیں۔ کیونکہ ہمارا بھی یہ سلوگن تھا کہ صوبہ پنجاب کے جو عوام ہیں وہ جو محرومیوں کی بات کرتے ہیں، وہ جو حق نہ ملنے کی بات کرتے ہیں، ان کا صوبہ بنا کے ان کو حق دے دیا جائے۔ لیکن نون لیگ کی ایک شرط ہے کہ جی وہ بل نئے سرے سے اسمبلی میں لایا جائے، جی پچھلا جو بل ہے اسی پہ، اسی کو کاپی کر کے، اسی کو دوبارہ سٹیٹمنٹ لا کے صرف سیاست نہ کی جائے، نئے سرے سے بل پوٹ اپ کریں، ہم غیر مشروع طور پر صوبہ پنجاب جنوبی پنجاب کی حمایت کریں گے، حمایت کریں گے۔ جی ناظرین، سنا آپ نے ہمارے سینئر صحافی تجزیہ کار مظفر اوان صاحب کی گفتگو، کل تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔